sallallahu alayka ya rasulullah wa sallam alayka ya habiballah. اس خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے ذرے اس خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے جس جگہ آپ نے نعلین اتارے ہوں گے جس جگہ آپ نے نعلین اتارے ہوں گے جس جگہ آپ نے نعلین اتارے ہوں گے یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نعلین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نعلین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نعلین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نعلین کا بولو یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نعلین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نعلین کا عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نعلین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نعلین کا عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نعلین کا آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف آپ کی خدمت کا مجھ کو کاش مل جاتا شرف باندھتا ہونٹوں سے تسمہ باندھتا تسمہ باندھتا ہونٹوں سے تسمہ آپ کی نعلین کا باندھتا پلکوں سے تسمہ باندھتا پلکوں سے تسمہ آپ کی نعلین کا باندھتا ہونٹوں سے تسمہ باندھتا ہونٹوں سے تسمہ آپ کی نعلین کا عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نعلین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نعلین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نعلین کا عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نعلین کا معراج النبی کی رات معراج کی رات ہے میرے آقا پیارے آقا جبرائیل علیہ السلام کے ہمراہ سفر طے فرما رہے ہیں سدرۃ المنتہی وہ مقام آ گیا کہ جس سے ایک قدم بھی جبریل آگے نہ بڑھ سکے کیا کہا ہوگا کیا عرض کیا ہوگا کہ جس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے
جس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے جس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے جس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے میں نے اس سے آگے جانا دیکھا اس سے آگے جانا دیکھا آپ کی نالین کا اس سے آگے جانا دیکھا اس سے آگے جانا دیکھا آپ کی نالین کا عرش نے چوما یہ تلوا آپ کی نالین کا یا نبی دیکھا یہ رتبہ آپ کی نالین کا عرش نے چوما یہ تلوا آپ کی نالین کا جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے جس نے نہیں پڑھا ایک دفعہ اصول برکت کے لیے اونچی آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم